حضرت ابو ذر سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انی ارا ما لا ترون واسمع ما لا تسمعون، اطت السماء وحق لها ان تط ما فيها موضع اربع اصابع الا وعليه ملك يسبح الله ساجدا لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفروش ولخرجتم الى السعدات تجأرون الى الله تعالى. ترمذی، کتاب الزہد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میں دیکھتا ہوں تم نہیں دیکھتے، جو میں سنتا ہوں تم نہیں سنتے، آسمان فرشتوں کے بوجھ سے کراہ رہا ہے، چرچرا رہا ہے. جیسے اگر دو تین لوگ اکٹھے کسی بیڈ پہ بیٹھ جائیں یا چارپائی پہ بیٹھ جائیں تو کیا ہوتا ہے، اس میں جو چرچراہٹ ہوتی ہے، اسی سے آپ اس بات کو سمجھیے کہ آسمان فرشتوں کے بوجھ سے چرچرا رہا ہے، حالانکہ آسمان بہت بڑی جگہ ہے، بہت مضبوط چیز ہے، لیکن اس کے باوجود وہ کراہ رہا ہے، اور اس کا کراہنا حق بجانب ہے. اسے حق کہہ کے کراہ، اسے کراہنا چاہیے. کیوں؟ کوئی چار انگل جگہ ایسی نہیں ہے جہاں فرشتے سجدے میں گر کر اللہ کی تسبیح اور تقدیس نہ کرتے ہوں. یعنی چار انگلی جگہ بھی خالی نہیں ہے آسمان پر جہاں فرشتے گر کر سجدے میں پڑ کے اللہ کی تسبیح نہ کر رہے ہوں. جن ممالک میں لکڑی کی چھتیں ہوتی ہیں، تو اگر گھر والوں کے علاوہ کوئی 10-12 لوگ اور آ جائیں تو فرش بول اٹھتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ کسی کا جنازہ تھا اور بہت سے لوگ آ گئے گھر میں، تو ایک خاتون تھی، ان کا جنازہ تھا. تو ہوا یہ کہ پر جیسے بیڈ روم میں لوگ فوت ہو جاتے ہیں تو اوپر کی منزل تھی، تو وہ جب لوگ زیادہ اندر گئے تو چھت گر گئی. یہاں تو پکی چھتیں ہوتی ہیں نا، بعض ملکوں میں لکڑی کی چھتیں ہوتی ہیں، سب نیچے، لیکن آسمان کو تو اللہ تعالیٰ نے تھاما ہوا. اور پھر آپ دیکھیے کہ کھڑے ہونے کا بھی ایک وزن ہوتا ہے، لیکن جب آپ بیٹھتے ہیں تو اور طرح کا وزن ہوتا ہے، اور جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کا پورا دباؤ ایک طرح سے نیچے پڑتا ہے نا. لوگوں، جو میں جانتا ہوں، اگر تم جان لو تو ہنسنا چھوڑ دو اور زار و قطار روتے ہی رہو. عورتوں کے ساتھ بستروں پر لذت اندوز ہونا ترک کر دو، اور گھروں سے باہر نکل کر راستوں اور میدانوں میں بھاگتے پھرو، اور اللہ تعالیٰ ہی کی طرف جھک پڑو. یعنی اگر تمہیں یہ پتہ چل جائے کہ آگے ہونے والا کیا ہے، تو تمہیں دنیا کی لذتوں سے رغبت نہ رہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے کہ اس نے یہ چیزیں ہم سے چھپا دی ہیں، ہمیں خبر دی ہے لیکن ہمیں دکھایا نہیں، تاکہ دنیا میں ہم اللہ سے ڈرتے ہوئے رہ لیں اور ان جائز نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے رہیں. لیکن یہ نعمتیں اس نے اس لیے نہیں دی کہ ہم ان میں اس طرح کھو جائیں کہ اللہ کی یاد ہی بھول جائے. مسند احمد میں حضرت حذیفہ سے مروی ہے کہ ہم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک جنازے میں شریک تھے. قبر پر پہنچے تو آپ اس قبر کی ایک جانب بیٹھ گئے اور آنکھیں پھرا پھرا کر قبر کے اندر نگاہ ڈالی، یعنی چاروں طرف اچھی طرح گھما کے دیکھا، اور فرمایا، یدغت المؤمن فیہ دغتتا تزول منہا حمائلہ ویملع علی الکفار نارا. مسند احمد. اس کی سند ضعیف ہے لیکن معنی دوسری جگہ بھی ملتا ہے. مومن کو قبر میں بھیجا جاتا ہے جس سے اس کے سینے کی ہڈیاں ادھر سے ادھر ہو جاتی ہیں، اور کافر کی قبر آگ سے بھر دی جاتی ہے. ایک اور روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قبر ہر ایک کو دباتی ہے، یعنی ہر ایک کو پریس کرتی، اور جس کو زیادہ کرتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے کے اندر گسا کے بتایا کہ اس طرح وہ پسلیاں ایک دوسرے کے اندر چلی جاتی ہیں، یعنی اتنا زیادہ بھیجتی. حضرت جابر سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضرت سعد بن معاذ کا انتقال ہوا تو ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ جنازے میں شریک ہوئے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھ لی، انہیں قبر میں اتارا گیا اور قبر برابر کر دی گئی، تو آپ دیر تک سبحان اللہ پڑھتے رہے. آپ کے ساتھ ہم بھی یہی پڑھتے رہے. پھر آپ نے اللہ اکبر کہنا شروع کر دیا، ہم بھی آپ کے ساتھ یہی کہتے رہے. بعد میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ آپ نے پہلے سبحان اللہ پڑھا پھر اللہ اکبر پڑھا، کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا، لقد تضايق على هذا العبد الصالح قبره حتى فرج الله عنه. اللہ کے اس نیک بندے پر
عبد الصالح ہے، انہوں نے نیک کا ترجمہ نہیں نیچے کیا ہوا، اس لیے میں اپنے پاس سے ایڈ کر رہی ہوں. اللہ کے اس نیک بندے پر قبر تنگ ہو گئی تھی، بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کو فراخ کر دیا. کتنے لوگ ہیں جنہیں یہ پتا ہو اور جب مردے کو قبر میں دفن کیا جاتا ہو تو ان کا دھیان پیچھے ہو کہ اس وقت مردے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، اس وقت جب جنازہ اٹھتا ہے تو بعد میں کھانے کی صفیں بچ جاتی ہیں، کھانا پینا، بات چیت، میل ملاقات، ادھر ادھر کے قصے کہانیاں، اور یہ جا وہ جا. مرنے والا تنہا اب اپنی قبر میں پڑا ہوا ہے، اور پیچھے والے ایک دوسرے کے پاس بیٹھ کے، ایک دوسرے کو گلے لگا کے، ایک دوسرے سے باتیں کر کے اپنا غم غلط کر رہے ہیں. اور یہ سب کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں کہ جانے والا اب کس حال میں ہے. جس کو جتنا پتا ہوتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ فکر مند اور غمگین ہوتا ہے، اور اس وقت جانے والے کے لیے دعا کرتا ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردے کو دفن کرنے کے بعد خود بھی دعا کرتے، صحابہ کو بھی کہتے کہ تم دعا کرو کیونکہ اللہ کے اس بندے پر اب حساب ہو رہا ہے. صحیح بخاری میں حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مردے کو جنازے میں رکھ کر لوگ کندھوں پر اٹھا کر چلنے لگتے ہیں تو اگر مردہ صالح اور نیک ہے تو کہتا ہے مجھے جلد سے جلد لے چلو، یعنی مجھے اپنے قبر میں جانا ہے، اور اگر صالح اور نیک نہیں ہے تو کہتا ہے افسوس تم لوگ مجھے کہاں لے جا رہے ہو. اور اس کی یہ آواز انسانوں کے علاوہ ہر چیز سنتی ہے، اگر انسان اسے سن لیں تو ہیبت اور دہشت کے مارے بے ہوش ہو کر گر پڑے. یہ روایت کہاں ہے؟ صحیح بخاری میں. یعنی جو لوگ کافر ہیں یا مشرک ہیں یا فاسق ہیں یا منافق ہیں یا اللہ کے نافرمان ہیں، جب انہیں دفن کرنے کے لیے لے جایا جاتا ہے تو وہ ایک طرح سے چیختے چلاتے ہیں، لیکن یہ آواز انسانوں کے علاوہ ہر چیز سن رہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے ساتھ انسانوں کو نہیں سنوایا، ورنہ ہم میں سے ہر شخص پاگل ہو چکا ہوتا ہے ایسی آوازیں سن سن کر. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ کبھی کسی حادثے کو دیکھ لیں یا کسی پریشان کن منظر کو، تو کتنے عرصے بعد تک وہ ایک شوق کسی کیفیت میں ہوتے ہیں، یعنی وہ غم اور پریشانی سے نکل نہیں پاتے. اور کہاں یہ کہ قبر کی کوئی چیخیں اور آوازیں سن لے اور وہ فریادیں سن لے، پھر کون آرام سے رہ سکتا ہے. یعنی فتنۃ القبر جو ہے اس سے ایک طرح سے سبھی ہی گزرتے ہیں الا ماشاء اللہ. یعنی زمین بتاتی ہے کہ ہاں اب تم میرے پاس واپس آ گئے ہو، یعنی اس کو دبوچتی ہے زمین. مومن کے لیے یہ دبانا ایسا بھی ہو سکتا ہے جیسے ماں بچے کو گلے لگاتی، اور کافر کے لیے وہ ایک مصیبت کا دبانا ہو سکتا ہے. مسند احمد میں حضرت ابو امامہ سے مروی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سورج ایک میل قریب ہو جائے گا، اس کی گرمی اس قدر زیادہ ہوگی کہ اس سے لوگوں کے دماغ اس طرح کھولنے لگیں گے جس طرح چولہے پر ہنڈیا کھولتی ہے، اور لوگ اپنے اپنے گناہوں کے مطابق پسینے میں غرق ہوں گے، کوئی گھٹنوں تک، کوئی پنڈلیوں تک، اور کچھ ایسے ہوں گے جو کمر تک ڈوبے ہوں گے، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو منہ تک ڈوبے ہوئے ہوں گے. اسی مسند میں حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قولوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا. مسند احمد. لوگوں تم یہ پڑھا کرو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ اچھا وکیل ہے اور ہم اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں. حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تعظم فی نفسه او اختال فی مشیته لقی اللہ وهو علیہ غضبان. جو شخص اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا یا فخر اور غرور سے چلے گا تو قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ کے حضور میں اس طرح آئے گا کہ وہ اس پر سخت غضبناک ہوگا. کیونکہ تکبر انسانوں کو زیبی نہیں دیتا، بڑائی صرف اللہ کی ذات کے لیے. قرآن پاک میں بھی ایک اور آیت میں آتی ہے نا یہ بات، ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا. اللہ تعالیٰ کسی ایسے بندے سے محبت نہیں کرتا جو اترانے والا، اکڑنے والا اور فخر کرنے والا ہو. اور یہ اتراہٹ پھر کہاں ظاہر ہوتی ہے؟ چال میں. اور یہ بات بھی بڑی بری ہے کہ کوئی شخص اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھے.
عام حالات میں تو ہم کہتے نہیں ہم تو اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتے، لیکن کیا کرائیٹیریا، کیا میزان ہے کہ ہمیں پتا چلے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں یا نہیں؟ مثلا کوئی بتائے گا؟ جی، جب کوئی ہمیں تنقید کرے، جب کوئی ہمیں نصیحت کرے، تو پھر ہمارے دل میں اس شخص کے بارے میں کیا خیالات آتے ہیں؟ چلیے انسانی فطرت ہے، کمزور ہے انسان، خیالات آ بھی جاتے ہیں، لیکن پھر کچھ لوگ ان خیالات کو جگہ دے دیتے ہیں ہمیشہ رہنے کے لیے اندر، اور جن کے اندر عاجزی ہوتی ہے وہ کیا سوچتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبروں کو اتنی بڑی بڑی باتیں کہہ دی گئیں، اگر مجھے کسی نے اتنی سی بات کہہ دی تو کیا ہوا، وہ ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے سے نکال دیتے ہیں. اور جی ہاں، جب ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ دوسرا ہمیں سلام کرے اور ہم اس انتظار میں رہیں کہ یہ سلام کرتا ہے کہ نہیں کرتا، اور خود اس بات کی کوشش نہ کریں کہ آگے بڑھ کر جا کے خود ہی سلام کر لیں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو بڑی شاید سمجھ رہے ہیں. جی، جب کوئی کام کرے تو اس کی تعریف نہ کرے انسان اور کہے ہم تو اس سے بھی اچھا کر سکتے، اس نے کیا کیا، اور کیا علامتیں ہوتی ہیں؟ اپنے سے چھوٹے نہیں، کسی بھی اعتبار سے چھوٹے کے ساتھ رویہ اچھا نہ ہو، اسے اگنور کرے انسان، پرواہ نہ کرے، اس پہ توجہ نہ دے، اور ایروگنس کی کوئی علامت، اور اپنے آپ کو دل میں بڑا سمجھنے کی. جی آپ بتائیے. جی ہاں، سیلف پروجیکشن، اپنے کاموں کا ذکر، اور جی دوسروں کی غلطیاں تو ہر جگہ نظر آئیں اور اپنی کوئی غلطی نظر نہ آئے، اور اگر کوئی بتائے تو ماننے کو تیار نہ ہو. مثلا آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کو بعض اوقات آپ کے والدہ ایک بات کہتی ہیں، وہی بات آپ کی بہن بھی کہہ رہی ہے، وہی بات آپ کی دوست نے بھی آپ کو کہہ دی، وہی بات کسی اور چوتھے انسان نے بھی آپ کو کہہ دی، لیکن آپ ہیں کہ ایکسپٹ ہی نہیں کر رہے. یہ کس بات کی علامت ہے؟ یاد رکھیے کہ جو ہم کرتے ہیں نا، اس کا ایک امپریشن لوگوں کے دلوں میں بیٹھتا جاتا ہے. ہماری گفتگو کا انداز، ہمارا رویہ، ہمارا معاملہ، اور یہ سارا مل کر ہمارا ایک امیج کریٹ کرتا ہے. ہم ایروگنس ہیں، ہم مغرور ہیں، ہم اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں، یہ ہمارے رویے سے ظاہر ہوتا ہے. اور پھر بارہا ایک چیز کو ریپیٹ کرنے سے ہمارا ایک امپریشن لوگوں میں بیٹھ جاتا ہے. کسی وقت آپ سنسیئر فیڈ بیک لینا آپ ان سے کہ وہ آپ کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں، تو لگ پتہ جائے گا. لیکن ہم ہیں ایسی ڈھیٹ چیز کہ پھر بھی ماننے کو تیار ہیں، ہم دوسرے کو غلط ثابت کریں گے. جی دیکھیں، کسی کے کہنے سے تو بات نہیں ہوتی، وہ ایک ہوتا ہے حقیقی معنوں میں کسی کی فیڈ بیک، اور ایک ہوتی ہے صرف اپنے اوپر سے بلا اتارنے کے لیے دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرنا. ان دو میں فرق ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ان کے دل مان رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف زبانوں کو تھوڑی دیکھے گا، وہ تو دلوں کو بھی دیکھے گا نا، کہ ان کا دل کیا گواہی دے رہا تھا. مثلا آپ نے کسی کو ایک اچھی بات بتائی، بات بہت اچھی تھی اور اس کے دل کو بھی اچھی لگی، لیکن اس کا جو تکبر تھا اس نے اسے اس بات کو ماننے نہ دیا، اب زبان سے وہ آپ کے خلاف بولنے لگا. کیا اللہ تعالیٰ صرف زبان کی بات لے لیں گے؟ وہ دل کی بھی دیکھیں گے کہ دل میں کیا تھا اس کے. تو ایسی باتوں کی فکر نہیں کریں. جی آپ فرمائیے. بالکل، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم ہی میں سے کوئی ایک ہم پر امیر بنا دیا جاتا ہے، یا ہم سے چھوٹا کسی اعتبار سے، تو کتنے لوگ ہوتے ہیں جو اس کی بات سننے کو تیار ہو جائیں، یا ماننے کو تیار ہو جائیں، یا اسے اس کی اتھارٹی کو قبول کریں. اور یہ اس وقت مسلمانوں کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم میں ڈسپلن نہ ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ کہ ہم کسی کی بات ماننا ہی نہیں چاہتے، ہم سب کو اپنے سے چھوٹا سمجھتے ہیں. جی ہاں، بعض اوقات یہ ہے کہ کہتے نہیں بھی، لیکن آنکھوں سے ایسی لکس دیتے ہیں کہ دوسرے کو حقیر کر دیتے ہیں. اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو ایروگنس ہے نا، اور خود کو بڑی چیز سمجھنا، یہ بہت ہی نقصان دہ چیز ہے، اور یہ بڑی مشکل سے نکلتی ہے انسان کے اندر سے. تو مختلف مواقع پر اپنا جائزہ لیا کریں کہ لوگوں کی نصیحت کا آپ کے اوپر کیا اثر ہوتا ہے، تنقید کا کیا اثر ہوتا ہے، لوگوں کے رویے کے جواب میں آپ کیا رویہ اختیار کرتے ہیں. کیونکہ اکثر لوگ کیا کہتے ہیں، اس نے میرے ساتھ ایسا کیا، میں اب اس کو مزہ چکھا کے چھوڑوں گی. تو من تعظم فی نفسہ او اختال فی مشیتہ
لقی اللہ وہو علیہ غضبان. صحیحین میں مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان المصورین یعذبون یوم القیامہ ویقال لہم احیو ما خلقتم. صحیح بخاری. قیامت کے دن تصویریں بنانے والوں کو عذاب دیا جائے گا اور انہیں کہا جائے گا جو تم نے بنائی ہیں ان میں جان ڈالو. ہاتھ کی ڈرائنگز ہیں خاص طور پر. اس میں آپ دیکھیے کہ ایک چیز آپ نے نوٹ کی کہ یہ بالکل ڈفرنٹ ڈفرنٹ قسم کی احادیث لا رہے ہیں, ایک ٹاپک نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ہر ایک میں ایک بات نہیں پائی جائے گی. ہو سکتا ہے ایک شخص ویسے بہت ہمبل ہو, اپنی ہی دنیا میں ہو, کسی کو حقیر نہ سمجھے یا اور اچھی آتے ہیں اس میں, لیکن وہ یہ کام کر رہا ہو, کوئی تصویریں بنانے کا بڑا شوق ہے, آرٹ کے نام پر, فن کے نام پر وہ ایسے کام کر رہا ہے, تو اس کے لیے یہ بات سوچنے کی ہے کہ اسے کیسے توبہ استغفار کرنی. کوئی شخص اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے حالانکہ رتی برابر نہیں ہے, کوئی کچھ کرنے کے قابل نہیں. اور یہ بھی مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان احدکم اذا مات عرض علیہ مقعدہ من الغداۃ والعشی ان کان من اہل الجنۃ فمن اہل الجنۃ وان کان من اہل النار فمن اہل النار فیقال ھذا مقعدک حتی یبعثک اللہ عز وجل یوم القیامہ. صحیح بخاری. جب تم میں سے کوئی مر جاتا ہے تو صبح اور شام اس کا ٹھکانہ اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, جنتی ہے تو جنت کا اور دوزخی ہے تو دوزخ کا, اور اسے کہا جاتا ہے کہ یہ قیامت تک کا تمہارا ٹھکانہ ہے جب تک اللہ تمہیں دوبارہ اٹھائے گا. قبر کا ایک اور سین یہاں دکھایا جا رہا ہے. اور ارشاد فرمایا اذا صار اہل الجنت فی الجنہ و اہل النار فی النار جی اب الموت یوقف بین الجنت والنار ثم یذبح ثم ینادی مناد یا اہل الجنت خلود ولا موت و یا اہل النار خلود ولا موت فَيَزْدَادُ أَهْلُ الْجَنَّةِ فَرَحًا إِلَى فَرْحِهِمْ وَيَزْدَادُ أَهْلُ النَّارِ حُزْنًا إِلَى حُزْنِهِمْ. صحیح بخاری کتاب الجنائز. جب جنتی لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے اور جہنمی لوگ جہنم میں, تو موت کو جنت اور دوزخ کے درمیان لا کر کھڑا کر دیا جائے گا اور اسے ذبح کر دیا جائے گا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا منادی پکارے گا, اے جنت والو تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہے اور موت نہیں ہے, اے دوزخ والو تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے اب موت نہیں ہے. یہ سن کر جنتی لوگوں کی مسرت یعنی خوشی اور بڑھ جائے گی اور دوزخیوں کا رنج اور غم اور زیادہ ہو جائے گا. یہ حدیث سنانے کا مطلب یہ ہے کہ جس انسان کو ان چیزوں سے واسطہ پیش آنے والا ہو وہ دنیا میں دوسروں پر زیادتیاں کیوں کرے گا, وہ غفلت سے کیوں جیے گا. مسند احمد میں ہے من اشترى ثوبا بعشرة دراهم وفيها درهم حرام لم يقبل الله له صلاة ما دام عليه ثم ادخل اصبعيه في اذنيه ثم قال صمتا ان لم اكن سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. اس کی سند ضعیف ہے, مسند احمد کی روایت ہے. جس نے 10 درہم میں کوئی کپڑا خریدا اور اس میں سے 1 درہم بھی حرام کا تھا تو جب تک یہ کپڑا اس کے جسم پر ہوگا اللہ تعالیٰ اس کی نماز قبول نہیں فرمائے گا. راوی نے یہاں اپنے دونوں کانوں میں انگلیاں ڈال لی اور کہا اگر یہ حدیث میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ سنی ہو تو میں بہرا ہو جاؤں. یعنی روایت کرنے والے تو اس طرح روایت کی لیکن اس کی سند کے اندر ضعف ہے. اسی مسند میں حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک الصلاۃ سکرا مرۃ واحدۃ فکأنما کانت له الدنیا وما علیہا فصلبها ومن ترك الصلاة سكرا 4 مرات كان حقا على الله ان يسقيه من طينة الخبال. جس نے نشہ پی کر ایک وقت کی نماز ترک کر دی, نشہ پی کے ایک وقت کی نماز چھوڑ دی, تو گویا دنیا و مافیہ سب اسی کی ملکیت تھی جو اس سے چھین لی گئی. یعنی اس کا اتنا بڑا نقصان ہوا, گویا کوئی شخص ایک پلاٹ, ایک گھر, ایک پلازا, ایک سٹی, ایک کنٹری نہیں بلکہ دنیا اور جو کچھ دنیا کے اندر ہے گویا وہ سب کچھ اس کا تھا, لیکن نماز قضا کر کے اس نے اتنا بڑا اپنا نقصان کر لیا, اتنا بڑا اجر ضائع کر دیا. دیکھیں اگر کسی کا گھر گر جائے تو آپ کیا کہیں گے اس کو, کوئی دکھ ہوگا, غم ہوگا آپ کو, کسی کا ہی سنے. اور اگر کسی کا اپنا گرے تو اس کے دکھ اور غم کا کیا حال ہوگا؟ جی کچھ نہیں, سو رہے ہیں, پھر بولے نا بہت زیادہ دکھ ہوگا. بولتے کیوں نہیں, یا تو بہت کھوئے ہوئے ہیں
یا پھر یہ کہ اب ڈر گئے، ڈرنے ہی کی بات ہے. ایک اور حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ جس کی اثر کی نماز گئی اس کا گویا گھر اور گھر والے سب تباہ و برباد ہو گئے. وہ صحیح حدیث ہے. اور یہاں خاص طور پر نشہ پی کر، کیونکہ ایک وقت تھا نا جب لوگوں کو نشے کی حالت میں نماز سے دور رہنے کے لیے کہا گیا. تو اب کوئی کہے کہ اچھا کون سا مجھے شراب سے منع کیا گیا، تو ٹھیک ہے میں نشہ کر لیتا ہوں، اور کیونکہ اس وقت ابھی شراب پہ پابندی نہیں لگی تھی، اور اگر نماز نکل گئی تو میں تو ہوش میں نہیں تھا، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اگر کسی کی نیت یہی ہے کہ نماز اس کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتی، تو پھر اس کی پوچھ ہوگی، پکڑ ہوگی. اور جس نے نشے کی وجہ سے چار وقت کی نماز ترک کر دی، تو اللہ تعالیٰ پر یہ حق ہوگا کہ وہ اسے دوزخیوں کا نچوڑا ہوا اسارا پلائے. حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شرب الخمر شربتا لم تقبل له صلاة 40 صباحا فإن تاب تاب الله عليه فلا أدري في الثالثة أو الرابعة قال فإن عاد كان حقا على الله أن يسقيه من ردقة الخبال يوم القيامة. مسند احمد. جس نے ایک گھونٹ شراب پی تو 40 دن تک اس کی نماز قبول نہ ہوگی، وہ اگر توبہ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرمائے گا. راوی کہتے ہیں تیسری مرتبہ یا چوتھی مرتبہ آپ نے فرمایا، اگر اس نے پھر یہ گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ پر یہ حق ہوگا کہ وہ اسے دوزخیوں کا نچوڑا ہوا خون اور پیپ پلائے. حضرت ابو موسیٰ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من مات مدمنا للخمر سقاه الله من نهر الغوطة قیل وما نهر الغوطة قال نهر يجري من فروج المومسات يؤذي اهل النار ريح فروجهن. یہ سند اس کی ضعیف ہے. مسند احمد. جو شخص شراب کی مداومت کرتے ہوئے مر گیا تو اللہ تعالیٰ اسے نہر غوطہ سے پانی پلائے گا. کسی نے پوچھا نہر غوطہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ نہر بدکار عورتوں کی شرمگاہ سے نکلی ہے، یہ ایسی خراب ہے کہ خود دوزخی لوگوں کو بھی اس سے سخت تکلیف ہوگی. اور اسی مسند میں ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ حدیث بھی ضعیف ہے، یورد الناس یوم القیامت ثلاث ارضات فاما ارضتان فجدال ومعاذیر واما الثالثه فعند ذلك تطير الصحف في الايدي فاخذ بيمينه واخذ بشماله. مسند احمد. قیامت کے دن تین مرتبہ لوگوں کی پیشی ہوگی، دو پیشیوں میں حجت اور معذرت ہوگی، تیسری پیشی پر اعمال نامے اڑ اڑ کر لوگوں کے ہاتھوں میں چلے جائیں گے، کوئی دائیں ہاتھ میں لے گا اور کوئی بائیں ہاتھ میں. حضرت ابن مسعود سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایاکم و محقرات الذنوب فانہن یجتمعن علی الرجل حتی یہلکنہ. مسند احمد. چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بھی تم اپنے آپ کو بچاؤ، کیونکہ جب چھوٹے چھوٹے گناہ زیادہ ہو جاتے ہیں تو انسان کو ہلاک کر دیتے ہیں. کیا ہے چھوٹے چھوٹے گناہ؟ مثلا کبیرہ گناہوں کی لسٹ تو آپ نے پڑھ لی، صغیرہ کون سے ہوتے ہیں؟ چھوٹے چھوٹے کیا ہیں؟ غیبت چھوٹا ہے؟ غیبت کبیرہ گناہ ہے؟ جھوٹ کبیرہ گناہ ہے؟ جی وقت ضائع کرنا یہ صغیرہ ہے؟ جی امانت نہ لوٹانا جو منافق کی نشانی. جی برا گمان کرنا. اجتنبوا کثیرا من الظن فان بعض الظن اسم. صغیرہ. کبیرہ گناہ کی آپ کو ڈیفینیشن پتہ ہے نا، جس پر تحدید ہو. جی چلیے اس پر مزید سوچئے کل تک، صغیرہ گناہ کون سے ہیں. بات یہ ہے کہ ہم کو پتہ ہی نہیں تو ہم نے بچنا کیا ہے، کیونکہ ہم تو مطمئن ہیں کہ ہم تو کوئی غلط کام کرتے ہی نہیں. اس کے بعد آپ نے اس کی مثال پیش فرمائی کہ جب لوگ کسی صحرا میں منزل کرتے نہیں اترتے ہیں اور کھانا پکانے کا وقت آتا ہے، جیسے پکنک وغیرہ، کوئی لکڑی لے آتا ہے، کونٹ کی مینگنی آتا کہ ڈھیر لگ جاتا ہے، پھر آگ جلائی جاتی ہے اور جو کچھ اس میں ڈالتے ہیں سب جل جاتا ہے. تو اسی طرح صغیرہ گناہ بھی جلانے کے لیے ڈھیر بننے کو کافی ہے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم.